الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ماي چینل فیمل ڈیکور ڈیزائن. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت ہوں گے. تو گائز آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس بہت امیزنگ فلاورز پورٹس پینٹنگ آئیڈیاز ہیں. لیڈیز ٹاپ اسٹائلس کے فلاور پورٹس پینٹنگ آئیڈیاز ہیں ہمارے پاس. بہت ہی بیسٹ ڈیزائنس کے آئیڈیاز ہیں. فلاور پورٹس پر جو ہے فلاورس کی بھی پینٹنگ ہے, لیوس کی بھی پینٹنگ ہے, ڈفرینٹ پینٹنگ ہے. امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا, ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. فور مائی ویڈیو. جزاک اللہ.